يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله. وله الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على النبي الأمي القرشي الهاشمي المكي المدني الأبتحي التهامي العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. درود فرديجة محمد وآل محمد. انشاءاللہ پروردگار آپ تمام مومنین کا اس فرش عذاب رانہ قبول فرمائے اور بی بی آپ سے راضی ہوں. پروردگار ہمیں محبت آل محمد کے ساتھ جینا اور مرنا نصیب فرمائے. ہم تمام کے جو وقت یہاں پر صرف ہو رہا ہے، پروردگار اسے بہترین عبادتوں میں شمار فرمائے اور اس وقت کے صدقے میں ہمیں قیامت کے میدان میں شفاعت محمد آل محمد سے بہرمن فرمائے. مجھے اندازہ ہے یہاں پر تھوڑا سا ماحول تبدیل ہے، لیکن الحمدللہ جو کم بولنے والے ہوتے ہیں وہ زیادہ سننے والے ہوتے ہیں، تو انشاءاللہ امید ہے کہ زیادہ بہتر انداز میں لوگ سماعت فرمائیں گے، سنیں گے بھی، سمجھیں گے بھی. اور اصل ہمارا ہدف یہی ہے کہ جو بات کہی جا رہی ہے وہ یہاں سے لے کر جائے. جس آئے کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے اس کا تعلق نبی اکرم کی ذات اقدس سے ہے، اور چونکہ یہ ایام وہ ہیں کہ جو حضور سرور کائنات کے ہیں، ان کی آل کے ایام ہیں، تو مناسب یہ ہے کہ آج ہم بات ذکر نبی سے شروع کریں. اور مجھے امید ہے کہ آج آپ ذکر نبی کو ایسے ہی سنیں گے جیسے ذکر علی کو سنتے ہیں. نبی اکرم کا جو نام محمد قرآن کریم میں چار مقامات پر آیا ہے، اتنا پیارا نام ہے یہ کہ نبی اکرم کا یہ نام تو قرآن کریم میں ذکر کیا، لیکن پروردگار نے کہیں پر بھی اپنے حبیب کو یا محمد کہہ کر مخاطب نہیں کیا. عام طور پر انسان جو اجنبی افراد ہوتے ہیں یا جن سے کبھی کبھار سلام دعا ہوتی ہے یا جو بہت زیادہ تھوڑے سے مایوب ہو جاتے ہیں، تھوڑا سا دور ہو جاتے ہیں، ان کو انسان ناموں سے پکار کر کہتا ہے کہ بھائی میرا فلا کام کر دو، بھائی میری بات سن لو، بھائی میرا یہ چھوٹا سا عرض ہے اس کو مان لو. لیکن اگر کسی سے شدید محبت ہو پھر اس کا نام بار بار انسان اپنی زبان پر نہیں لاتا، بلکہ اس کی اداؤں سے انسان پکارتے پکارتا، اس کو جس لباس میں انسان دیکھتا ہے اس لباس سے انسان پکارتا ہے. اسی لیے اپنے حبیب کو پروردگار عالم نے یہ نہیں کہا یا محمد، بلکہ فرمایا یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر. جبکہ قرآن کریم میں آج سائنس اور ٹیکنالوجی کا دور ہے، سافٹ ویئر آپ کے پاس موجود ہیں، قرآن کریم کو آسانی سے آپ سرچ کر سکتے ہیں، بہت ساری باتیں جو ہم یہاں سے کہہ کر جاتے ہیں ویریفائی کر سکتے ہیں. آپ دیکھیے قرآن کریم کے اندر انبیاء کرام کا ذکر ہو رہا ہے، بڑے بڑے انبیاء کرام کا ذکر ہے، لیکن ہر نبی کو پروردگار عالم نے اپنے کلام کے اندر یا آدم کہہ کر مخاطب کیا، نام کے ساتھ مخاطب کیا، یا آدم کہا، یا نوح کہا، یا ابراہیم کہا، یا موسیٰ کہا، یا عیسیٰ کہا، اور اگر کسی کا نام نہیں لیا ہے تو وہ ہمارے نبی کا نام ہے. کبھی مخاطب کیا ہمارے نبی کو تو یاسین کہہ کر مخاطب کیا، کبھی مخاطب کیا تو طہٰ کہہ کر مخاطب کیا،
کبھی فرمایا تو یا ایہا الرسول کہا, کبھی فرمایا یا ایہا النبی کہا, اور اتنی محبت اتنا لاڈ اٹھایا کہ آخر میں فرمایا ولسوف یعطیک ربک فترضا, اے حبیب ہم ان قریب آپ کو اتنا عطا کریں گے, اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے, اتنا عطا فرمائیں گے کہ آپ ہم سے راضی ہو جائیں گے. نبی کو زندگی کے اندر سب کچھ مل چکا تھا, دنیا بہترین ہو چکی تھی, لیکن قرآن کریم کے ایک لفظ استعمال ہوا ہے ولسوف, ہم نے جو ابھی دیا ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے جو بعد میں دینے والے ہیں, ہم آپ کو قیامت کے میدان میں جو کچھ دینے والے ہیں وہ دنیا کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. اور میرے اور آپ کے امیر امیر کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام اشارہ فرماتے ہیں, اتنا پروردگار قیامت کے میدان میں اپنے حبیب کو عطا فرمائے گا, اتنا دے گا, اتنا دے گا کہ ایک آیت وہ ہے جو دنیا والے سمجھتے ہیں کہ سب سے زیادہ امید دلانے والی آیت ہے, وہ آیت کون سی ہے؟ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, اے میرے بندو جنہوں نے اپنے نفس پر ظلم کر لیا ہے, گناہ کر لیا ہے, وہ میری رحمت سے نا امید نہ ہو, میں ان کے گناہوں کو معاف کرنے والا ہوں, میں بہت غفور و رحیم ہوں. کیا دنیا والے سمجھتے ہیں یہ سب سے زیادہ امید دلانے والی آیت ہے؟ لیکن میں تمہیں بتاتا ہوں قیامت کے میدان میں خدا اپنے حبیب سے کہے گا اے حبیب تو کیا مانگتا ہے مجھ سے, جو تو مانگے گا میں عطا کروں گا. اور ہمارا حبیب اور ہمارا نبی قیامت کے میدان میں کیا مانگے گا؟ کہے گا پروردگار میں اس وقت تک جنت میں قدم نہیں رکھوں گا جب تک میرا ہر امتی جنت میں داخل نہ ہو. پروردگار نبی کے ہر امتی کو جنت میں داخل کرے گا, مگر شرط یہ ہے کہ امتی ہو. اور داخل کرتا رہے گا, داخل کرتا رہے گا, جب سب داخل ہو جائیں گے تو پھر ہمارا نبی کہے گا حسبی حسبی رضیتو رضیتو, پروردگار بہت ہو گیا, پروردگار بہت ہو گیا, میں راضی ہو گیا, میں راضی ہو گیا. تو میرے امیر کائنات فرماتے ہیں وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, یہ آیت وہ ہے جو مسلمانوں کو سب سے زیادہ امید دلاتی ہے. جب تک تمہارا نبی موجود ہے اور تم نے اپنے نبی کے دامن کو پکڑا ہوا ہے, کوئی بھی طاقت ایسی نہیں ہے جو تمہیں جنت میں جانے سے روک لے. یا علی, یہ سب سے زیادہ امید دلانے والی آیت ہے. ہمارے نبی کے دامن کو ہم نے تھاما ہوا ہے تو پھر کسی اور کے دامن کی ضرورت نہیں ہے. وہ نبی کے جس کا نام ہی محمد ہے, محمد کسے کہا جاتا ہے؟ اسے کہا جاتا ہے جس کی حمد کی گئی ہو. اور عربی زبان میں اس سے مثل جلتا ایک اور لفظ بھی ہے محمود. محمود کس کا نام ہے؟ خود ذات پروردگار کا نام ہے. محمود کا مطلب یہ ہے کہ جس کی حمد کی گئی ہو, محمد کا مطلب یہ ہے کہ جس کی حمد کی گئی ہو. لیکن جو فساد و بلاغت جاننے والے افراد ہیں انہوں نے فرق محسوس کیا, وہ کہتے ہیں کہ محمود اسے کہتے ہیں جس کی حمد کی گئی ہو, جس کی تعریف کی گئی ہو, اور محمد اسے کہتے ہیں جس کی بہت تعریف کی گئی. کیا مسئلہ تو بڑھ گیا؟ ساری دنیا خدا کی حمد کر رہی ہے, ساری کائنات خدا کی تسبیح کر رہی ہے, ساری کائنات خدا کی تعریف کر رہی ہے. جب سب مل کر بھی خدا کی تعریف کرے تو خدا محمود. اور نبی کو ماننے والے صرف ہم ہیں, صرف نبی کو یاد کرنے والے ہم ہیں, نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہم ہیں, ہم ہیں جو نبی کے نام بھی پڑھتے ہیں, ہم ہیں جو نبی کی تعریف بھی کرتے ہیں, ہم ہیں جو نبی کے قصیدے بھی پڑھتے ہیں. پھر آخر بات کیا ہے کہ ہمارے نبی کو خدا نے محمد کہا, اپنے آپ کو محمود کہا. علماء کرام نے وہ بیان کی, کہا بات یہ ہے ساری دنیا مل کر خدا کی تعریف کرتی ہے تب بھی کم ہے, ایک اکیلا خدا اپنے حبیب کی تعریف کرتا ہے وہ بہت زیادہ. اللہ سلامت رہے آپ جی ہیں, جو ناب نبی اکرم پر خوش ہوتے ہیں مولا آپ کو سلامت رکھے.
اتنا پیارا نام تھا جو پروردگار عالم نے منتخب فرمایا محمد. کسی فارسی شاعر نے بڑا خوبصورت مصرع کہا, کہتا ہے کہ زے احمد تا احد یک میم فرق است, زے احمد تا احد یک میم فرق است, ہمیں عالم در آن یک میم غرق است. کہتا ہے کہ احمد نبی اکرم کی ذات گرامی کا احمد مجتبی سے لے کر خدا احد تک اگر دیکھو احمد اور احد کے اندر تو صرف ایک میم کا فرق ہے, لیکن بات یہ کہ اسی ایک میم کے اندر سارا عالم غرق ہے. اسی ایک میم کے اندر سارا عالم غرق ہے. چھٹے سرکار حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں ایک صحابی آئے جس کا نام ابو ہارون ہے, کئی مرتبہ امام کی خدمت میں آیا کرتا تھا. اب جب پہنچا تو امام نے سوال کیا, کہا اے ابو ہارون بہت دن ہو گئے تم نے ابھی اپنا جلوہ دکھایا, بہت عرصہ ہو گیا تمہاری زیارت نہیں ہو رہی تھی, کہاں تھے تم؟ کہنے لگے فرزند رسول میرے یہاں بیٹے کی ولادت ہوئی. کہا ماشاءاللہ, یہ بتاؤ اپنے بیٹے کا نام کیا رکھا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ نام کی اہمیت ہے. کہ امام سوال کر رہے ہیں تم نے اپنے بیٹے کا نام کیا رکھا, اور کچھ نہیں پوچھا, یہ پوچھا کہ نام کیا رکھا. کہا کہ میں نے اپنے بیٹے کا نام محمد رکھا. جیسے ہی نام محمد کو سننا تھا, امام کا طریقہ امام کی سنت ہی ہے, جیسے ہی نام محمد کو سنا اپنا سر زمین کی طرف جھکاتے ہوئے کہنے لگے محمد محمد محمد. سجدے تک نہیں گئے لیکن اپنا سر جھکاتے ہوئے احترام کے ساتھ کہنے لگے محمد محمد محمد. اب سمجھ میں آیا دو رویے ہیں, دو اسلام ہیں. ایک وہ اسلام ہے جہاں نام محمد کا اتنا احترام ہے, ذات محمد کی بات نہیں ہو رہی, صرف نام محمد کا اتنا احترام ہے کہ نام آتا تھا تو اپنا سر جھکا دیتے تھے. اور ایک وہ اسلام ہے کہ خود ذات محمد قلم و دواب مانگتا تھا تو کہتے تھے ہزیان کہہ رہا. اب تمہاری مرضی ہے کہ تم کس اسلام کو ماننے والے ہو. ایک اسلام وہ ہے جس میں نبی اکرم کے نام کا اتنا احترام ہے. ربیع الاول کے مہینے کا آغاز ہو رہا ہے, ذرا سنے تو صحیح کہ ہم نبی اکرم کو کیا مانتے ہیں. معصومین نے کیا بیان کیا ہے کہ نبی اکرم کی ذات گرامی کیا گرام, نبی اکرم کی شان کیا ہے. اور پھر ایک روایت کا جملہ یہ ہے, خود نبی اکرم بھی اشارہ فرماتے ہیں, یہ روایت سلسلہ ہوتے ہوتے نبی اکرم کی ذات گرامی تک پہنچا. فرمایا کہ اگر کسی کی یہاں پروردگار عالم نے چار بیٹے دیے ہوں اور وہ اپنے کسی بھی بیٹے کا نام محمد نہ رکھے, فقط جفانی اس نے مجھ پر ظلم کیا. ایک بیٹے کا نام بھی محمد نہیں رکھا, اتنی اہمیت کہاں ملے, نام محمد رکھو. روایت کے جملے ایک اور سنیے گا, قیامت کا میدان ہوگا, کسی گنہگار کو لایا جائے گا, خدا کی طرف سے آواز آئے گی یہ بتا تیرا نام کیا ہے, کہے گا میرا نام محمد ہے. کون کہے گا؟ گنہگار کہے گا, معصیت کرنے والا کہے گا, خدا کا نافرمان کہے گا نام میرا محمد ہے. خدا کی طرف سے آواز آئی کہ تجھے شرم نہیں آئی, تو نے میرے حبیب کے نام پر اپنا نام محمد رکھا اور پھر میری نافرمانی کی, تو کیسا محمد ہے جو میری نافرمانی کرتا ہے. اور پھر روایت کا آخری جملہ یہ ہے, آواز آئے گی لیکن چونکہ تیرا نام محمد ہے اس لیے مجھے شرم آتی ہے کہ میں اپنے حبیب کے ہم نام کو جہنم میں بھیجوں جہاں میں نے تجھے جنت میں داخل کر دیا. درود پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. اس قدر احترام ہے نام محمد کا. ایک اور روایت کا جملہ یہ ہے, چھٹے سرکار شاہ فرماتے ہیں جس گھر کے اندر اولاد ہو اور وہاں پر نام محمد رکھا جائے یا علی رکھا جائے اور اسے پکارا جاتا ہے اے محمد اے علی, گھر کے اندر جو افراد ہیں گھر کے اندر جو بچے ہیں وہ اس طرح سے پکارا جائے گا ان کو. امام شاہ فرماتے ہیں جب اس ماحول کے اندر گھر کے اندر اپنے بچوں کو تم محمد کہہ کر یا علی کہہ کر پکارتے ہو تو ہوتا کیا ہے؟ ان الشیطان اذا سمع منادی ینادی یا محمد یا علی,
زابا کما یزوب الرساس. جب شیطان سنتا ہے کہ کسی کو یا محمد یا علی کہہ کر پکارا جا رہا ہے تو جل جل کر ایسا پگھل جاتا ہے جیسے لوہا پگھل جاتا ہے. اب معلوم ہوا شیطان کو تپانے کا اور شیطان کو پگھالنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اپنی مجلسوں میں یا محمد بھی کہو یا علی بھی کہو. اللہ یا علی اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. تو نام محمد کا احترام ہے، روایات کے اندر آیا ہے کہ اگر اپنے بچوں کا نام بھی محمد رکھا گیا ہے تو خبردار نہ انہیں بری زبان سے مخاطب کیا جائے نہ ان کے اوپر ہاتھ اٹھایا جائے. یہ نام محمد کا احترام ہے، اور اتنا احترام معصومین علیہ السلام نے بیان کیا ہے کہ اپنے بچوں کا نام محمد رکھتے ہو محمد رکھتے ہو پروردگار قرآن قیامت کے میدان میں آواز دے گا کہ جس جس کا نام بھی محمد ہے میری طرف سے اجازت ہے وہ بغیر حساب و کتاب کی جنت میں چلا جائے. البتہ ان روایات کو سننے کے بعد انسان اس طرف بھی نہ گر جائے، یہ نام کا احترام بتایا جا رہا ہے، یہ نام کی ویلیو بتائی جا رہی ہے. اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ اگر یہ چھٹی دے دی گئی ہے تو پھر اس نام کے رکھنے کے بعد پھر جو کام کرنا انسان کرے اپنے اعتبار سے بھرپور طریقے سے انسان کوشش کرے کہ صحیح راستے پر نبی اکرم کی سیرت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر عمل کرتے ہوئے اگر وہاں پر کوتاہی رہ گئی ہے خدا نخواستہ گناہ ہو گیا ہے تو پروردگار کی رحمت اتنی وسیع ہے اور شفاعت محمد والے محمد موجود ہے، اس نام کی برکت سے انشاءاللہ پروردگار ہم سب کو جنت میں جگہ عطا فرمائے گا. اس بات کے اختتام کے لیے ایک اور روایت میں آپ کی خدمت بیان کروں، البتہ روایتیں بہت ساری ہیں اور انشاءاللہ میں نتیجہ پیش کرنے کی کوشش کروں گا کہ ہمارے یہاں بڑا ایک ٹرینڈ ہے کہ کوئی نیا نام ہونا چاہیے. بھائی فلاں ڈرامے کے اندر یہ نام دیکھا ہے، فلاں فلم کے اندر یہ نام دیکھا ہے، فلاں کرکٹر کو دیکھا ہے، اب وہ نام ایسا ہونا چاہیے. کچھ ایسے نام بھی ہیں اور مجھے شرم آتی ہے کہ میں نام یہاں پر بیان کروں، میں نے اسے عربی ڈکشنری میں دیکھا وہ نام کے ترجمہ مجھے نہیں ملا، فارسی ڈکشنری میں دیکھا اس نام کا ترجمہ مجھے نہیں ملا، اردو ڈکشنری میں دیکھا اس نام کا ترجمہ نہیں ملا، انگلش ڈکشنری میں دیکھا اس نام کا ترجمہ نہیں ملا، جتنی بھی رائج زبانیں ہیں سب میں دیکھ لیا، ایسا نام ہے کہ جس کا کوئی ترجمہ نہیں. ایسا نام تو انسان رکھے کہ جو با معنی ہو، جس کا کوئی مطلب، جس کا کوئی مفہوم ہو. اور پھر پیغمبر کی سیرت میں ملتا ہے، پیغمبر جب کسی کو دیکھتے تھے کہ اس کا نام قلیل ہے، قلیل یعنی کم مختصر، پیغمبر فرماتے تھے تمہیں اپنا نام قلیل کو رکھا ہو، تمہارے ماں باپ نے اگر تمہارا نام قلیل رکھ دیا ہے نام تبدیل کرو. کہ کیا نام رکھو؟ کہا نام کثیر رکھو. خدا سے قلیل کیوں مانگتے ہو؟ خدا سے کثیر مانگو. اپنا نام کثیر رکھو. پیغمبر نے نام تبدیل کروائے. ایک شخص جس کا نام تھا آس، آس نام کے فرق بہت سارے مل جائیں گے. آس کس سے نکلا ہے؟ آس نکلا آسی سے، آسی نکلا ہے معصیت سے. جب پیغمبر کا نام سنا کسی کا آس نام ہے، کہا آس نام اچھا نام نہیں ہے، اپنا نام مطیع رکھو. خدا کی معصیت کرنے والا یہ کیسا نام ہے؟ خدا کی اطاعت کرنے والا یہ نام رکھو، خدا کی اطاعت کرنے والا. تو پیغمبر نے خود بھی نام تبدیل کروائے. اس لیے نام کے اندر انسان سب سے زیادہ غور و فکر کرے کہ اپنے اولاد کا نام کیا رکھ رہا ہے. جب یہ اولاد بڑی ہوگی تو جس کے نام پر ہوگی ویسا بننے کی کوشش کرے گی. آٹھویں سرکار حضرت امام علی رضا علیہ السلام شاہ فرماتے ہیں کہ جس گھر کے اندر نو نام والے افراد موجود ہوں اس گھر میں پروردگار کبھی بھی غربت داخل نہیں کرتا. ان نو میں سے پانچ نام پنجتن پاک کے ہیں. ٹھیک ہے، میرا ساتھ دیجئے گا. پہلا نام محمد، دوسرا علی، تیسرا فاطمہ، چوتھا حسن، پانچواں چھٹا نام جو خود پیغمبر اکرم کا دوسرا نام جو قرآن کریم کے اندر بھی آیا ہے احمد، چھٹا نام احمد، ساتواں نام طالب جو ہے حضرت ابو طالب علیہ السلام کا نام، آٹھواں نام جعفر
جو جعفر صادق بھی ہیں اور جعفر طیار بھی ہیں. اور نواں اور آخری نام کا عبداللہ، جو پیغمبر اکرم کی پدر بزرگوار کا نام ہے عبداللہ کا. یہ نو نام والے افراد جس گھر کے اندر موجود ہو اس گھر میں پروردگار فقر و فاقہ نازل نہیں کرتا. کتنا اہم درس ہے. اور پھر اور روایات کے اندر دیگر اور نام بھی بیان کیے گئے ہیں، اور روایات کے خلاصہ آپ کی خدمت بیان کر رہا ہوں. دیکھیں معصومین علیہ السلام نے کوشش کی ہے اپنی اولاد کا نام اس نام پر رکھا جائے جو نہ صرف یہ کہ ان کو شناخت دینے والا ہو، پہچان دینے والا ہو، بتانے والا ہو کہ تمہیں کس کی سیرت پر چلنا ہے، کس کے نقشے قدم پر چلنا ہے، بلکہ جس نام کو، جس اچھے اور نیک نام کو دنیا دبانے کی کوشش کرتی ہے تو اپنی اولاد کو وہی نام رکھو. ایک زمانہ تھا جس زمانے میں اپنی اولاد کا نام بہت کثرت کے ساتھ معصومین نے ہر زمانے میں البتہ محمد رکھا ہے، لیکن ایک دور وہ آیا جب نام علی رکھنے پر پابندی تھی تو مولا حسین نے اپنے ہر بیٹے کا نام علی رکھا. ایک سال ایسا گزرا جس سال جناب زید ابن علی ابن الحسین ان کی شہادت ہوئی اور بڑی دردناک طریقے سے شہادت ہوئی. ان کا سر تن سے جدا کیا گیا، سر کو لٹکا دیا گیا، لاشیں کو لٹکا دیا گیا. ایک ساتھ ان کا لاشیں اس طریقے سے لٹکا رہا. جتنے شیعہ نے حیدر کرار تھے انہوں نے طے کیا اس سال ہمارا جو بھی بچہ ہوگا اس کا نام زید رکھیں گے. کچھ عرصے کے بعد ان کے بیٹے جناب یحییٰ ابن زید کو بھی شہید کیا. تاریخ یہ کہتی ہے اس سال جو بچہ پیدا ہوتا تھا اس کا نام یحییٰ رکھا جاتا. تو اب معلوم ہوا کہ اگر حسینیوں پر بھی کوئی برا وقت آ جائے، اگر کوئی نام کو دبانے کی کوشش کرے تو پھر کوئی اور نام تلاش نہ کرنا، پھر اپنی اولاد کا نام یا حسد رکھنا یا حسین رکھنا. مل کے درود پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. یہ ہے نام مصطفیٰ کی برکت. اور پھر نبی اکرم کی کنیت جو ابو القاسم ہے، جس پر عام طور پر گفتگو بھی ہوتی ہے، جانتے بھی ہیں ابو القاسم کیوں کہا گیا، لیکن ایک روایت ایسی ہے جو معرفت کے ایک دریچے کو ہمارے سامنے کھولتی ہے. آٹھ سرکار حضرت علی رضا علیہ السلام شاہ فرماتے ہیں راوی آئے اور کہنے لگا کہ فرزند رسول نبی اکرم کی کنیت ابو القاسم ہے. وجہ کیا ہے؟ کیا کہ ان کے ایک بیٹے کا نام قاسم تھا اور ابو القاسم کہا جاتا ہے قاسم کے باپ کو، اس لیے پیغمبر کو ابو القاسم کہا جاتا ہے. راوی کہنے لگا کہ مولا اگر آپ میری ظرفیت دیکھتے ہیں تو کیا کچھ اور بھی عطا فرما سکتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ معصومین کے پاس جا کر یہ بتانا ہوتا ہے کہ اے معصوم اگر آپ ہم میں اہلیت دیکھیں تو ہمیں کچھ اور بھی عطا فرمائیں. کبھی کربلا جا کر نجف جا کر جو معصومین کے در سے مل جائے اس پر اکتفا نہ کرو، شکر ضرور ادا کرو، لیکن کہو مولا اگر ظرفیت دیکھیں تو کچھ اور عطا فرمائیں. اگر ہماری اہلیت ہے تو ہمیں کچھ اور بھی عطا فرمائیں، اکتفا نہ کریں، شکر ادا کریں اور مانگیں معصومین سے. امام نے شاہ فرمایا ابو القاسم ہمارے جد کو ایک اور وجہ سے بھی کہا جاتا ہے، اس وجہ سے کیونکہ قاسم کا مطلب ہوتا ہے تقسیم کرنے والا، اور علی ابن ابی طالب کو پیغمبر نے پال کر بڑا کیا تھا اور خود علی ابن ابی طالب کا نام ہے قسیم الجنت والنار. علی ابن ابی طالب جنت و جہنم کے تقسیم کرنے والے ہیں. کہ ہمارے جد کو ابو القاسم اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ وہ علی کے بھی بابا ہیں، وہ اس کے بابا ہیں کہ جو جنت و جہنم کو تقسیم کرنے والا ہے. اس لیے ہمارے جد کو ابو القاسم کہا جاتا ہے. تو نبی اکرم کے ہر نام کے اندر ایک سمندر موجود ہے کہ کیوں کہا جاتا ہے، کیا وجہ ہے. نبی اکرم کے ایک نام نبی رحمت بھی ہے، بہت رحمت للعالمین تھے، بڑی رحمت تھی اور ایسے اخلاق کے مالک تھے. ایک مرتبہ مولا متقین امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں شخص آیا، کہنے لگا کہ صف لی النبی، اے علی مجھے بتائیے کہ آپ کے نبی کیسے تھے، اوصاف بتائیے.
میرے مولا نے فرمایا پہلے یہ بتا کہ تو دنیا کی نعمتوں کو شمار کر سکتا ہے کیا؟ کہ نہیں یہ تو ممکن نہیں ہے میں دنیا کی نعمتوں کو شمار کرنے لگوں. اتنی نعمتیں ہیں کہ دنیا کی جتنی بھی نعمتیں ہیں نا اس کو ہمارا قرآن یہ کہہ رہا ہے قل متاع الدنیا قلیل, دنیا کی ساری نعمتیں قلیل ہیں اور تو جس کے اخلاق کے بارے میں مجھ سے پوچھ رہا ہے اس کے بارے میں ہمارا قرآن یہ کہتا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. ارے جب تو قلیل نعمتوں کو میرے سامنے شمار نہیں کر سکتا تو میں اپنے نبی کے اخلاق عظیم کو تیرے سامنے کیسے شمار کر سکتا؟ اتنے اخلاق تھے, اتنے اخلاق کریمانہ کے مالک تھے. اللہ اکبر. اور ایسی ایسی باتیں موجود ہیں, ہمارے پاس دامن وقت میں گنجائش نہیں کہ ان ساری باتوں کو بیان کریں. اور پھر بات یہ ہے کہ اگر نبی اکرم کے ہم سیرت پر گفتگو کریں تو پھر امام حسن کی سیرت, امام رضا کی سیرت جو ان ایام کی مناسبت سے ہو رہی جائے. صرف بات کو اس بات پر میں کمپلیٹ کر رہا ہوں. یہودی ایک آیا مسلمانوں کے درمیان اور کہا کہ تم اپنے نبی کو سارے انبیاء پر افضلیت دیتے ہو اور برتر مانتے ہو. میں تم سے اس بات پر مناظرہ کرنا چاہتا ہوں اور ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ تمہارا نبی باقی نبیوں سے افضل نہیں ہے. اور ایسی خاموشی تھی جیسے یہاں پر خاموشی. کسی میں جرت نہیں ہے کہ اس یہودی کے سامنے جا کر مناظرہ کرے اور کہے کہ نہیں تو جھوٹ کہتا ہے, ہمارا نبی سارے نبیوں سے افضل ہے. کسی نے نہیں کہا, اگر کہا تو علی ابن ابی طالب نے کہا. زندگی بھر نبی علی کو باقی انبیاء سے افضل بتاتے رہے اور نبی کے چلے جانے کے بعد علی اپنے نبی کو سارے انبیاء سے افضل بتاتے رہے. اور پوری روایت تفصیل کے ساتھ موجود ہے. ایک ایک نبی کا یہودی نے ذکر کیا. عیسیٰ سے کیسے افضل ہے, عیسیٰ کے لیے تو یہ ہے. موسیٰ سے کیسے افضل ہے, موسیٰ کے لیے تو یہ ہے. ابراہیم سے کیسے افضل ہے, ابراہیم کے لیے تو یہ ہے. داؤد سے کیسے افضل ہے, داؤد کے لیے تو یہ ہے. سلیمان سے کیسے افضل ہے, سلیمان کے لیے تو یہ ہے. یعقوب سے کیسے افضل ہے, یعقوب کے لیے. پوری روایت موجود ہے. میں اس روایت کا صرف بنیادی نقطہ اور پہلا نقطہ بیان کر رہا ہوں. کہا کہ آدم سے کیسے افضل ہوگا جبکہ آدم کے بارے میں تمہارا قرآن یہ کہہ رہا ہے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. تمہارا قرآن ہی کہہ رہا ہے کہ اس وقت کو یاد کرو جب ملائکہ کو اور فرشتوں کو حکم ہوا کہ آدم کو سجدہ کریں تو سارے فرشتوں نے آدم کو سجدہ کیا. تمہارا قرآن کہہ رہا ہے کوئی ایسی آیت لے کر آؤ کہ سارے فرشتوں کو تمہارے نبی نے سجدہ کیا. سارے فرشتوں نے تمہارے نبی کو سجدہ کیا, کوئی آیت لے کر ہے کوئی آیت؟ سارے مسلمان خاموش. علی ابن ابی طالب نے کہا کہ ہاں آیت ہے. اور فرمانے لگے کہ آدم علیہ السلام کو جو فرشتوں نے سجدہ کیا تھا تو وہ آدم کی محبت میں نہیں کیا تھا, خدا کی محبت میں کیا تھا. حکم خدا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو, اس لیے آدم کو سجدہ کیا کیونکہ حکم تھا. اگر حکم نہ ہوتا تو آدم موجود تھے, کوئی سجدہ نہیں کرتا. اور اس سجدے کے بعد بھی نہیں ملتا کہ فرشتوں نے آدم کو پھر بار بار سجدہ کیا ہو. حکم خدا تھا تو حکم خدا کی وجہ سے سجدہ کیا. اور ہمارا نبی وہ ہے جس نبی سے فرشتوں کو ایسی محبت ہے کہ قرآن کہتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. ہمارا نبی اتنا افضل ہے کہ حکم نہیں تھا, خدا نے بھی رحمتیں نازل کی, ملائکہ نے بھی دعائے رحمت کی. اور نہ صرف یہ کی بلکہ آیت یہ کہہ رہی یصلون, ایک مرتبہ نہیں جب تک زندہ ہے کرتے رہیں گے. تو ہمارا نبی وہ ہے کہ جو اتنا افضل ہے جس سے محبت کی بنا پر فرشتوں نے بار بار دعائے رحمت کی.
اور پھر خدا نے ہمیں بھی حکم یہ دیا ہے کہ تم بھی اپنے نبی کے لیے دعائے رحمت کرو، پروردگار تمہاری اس دعا کو قبول فرمائے گا۔ تو ہمارا نبی اتنا افضل ہے۔ کئی سارے مناظرے ہوئے، کئی ساری گفتگو ہوئی، بار بار اگر کوئی دفاع نبوت کے اندر کھڑا رہا تو صرف علی ابن ابی طالب۔ بس عزیزو، میں آپ کو ایک دوسرے نقطے کی طرف بھی لے کے جاؤں جو آج کی ضرورت بھی ہے۔ دیکھیں، ہمارے یہاں جب گفتگو کی جاتی ہے تو ہمارے نوجوان کیوں ایسے ایسے ذرا سے دور ہوتے جا رہے ہیں مجلسوں سے؟ ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ان کی مشکلات کو اور ان کے مسائل کو ڈسکس نہیں کیا۔ جو سوالات ان کے ذہنوں میں موجود ہیں اس کے جوابات نہیں دیے، جو نقش قدم ان کو چاہیے وہ ہم نے بیان نہیں کیا۔ اگر ہم ان کے سوالات کو ڈسکس کریں گے تو نوجوان دوبارہ سے ہماری مجلسوں میں آئیں گے۔ ایک اہم ترین سوال 28 سفر کی مناسبت سے سرکار حضرت امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی صلح کی مناسبت، کہتے ہیں امام حسن نے صلح فرما لی۔ ٹھیک ہے، امام حسن نے صلح کر کے گویا اپنی خلافت کو حاکم شام کے سپرد کر دیا۔ یہ کام کیوں کیا؟ یہ کام تو مناسب نہیں ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں آگے جا کر آٹھویں امام کی سیرت میں ملتا ہے۔ میں ساری ہستیوں کا بار بار نام آپ کی خدمت میں اس لیے رہا ہوں کیونکہ مناسبت ہے۔ آٹھویں سرکار کی سیرت کے اندر یہ جملہ ملتا ہے، جب مامون رشید آیا اور کہا کہ اے علی ابن موسیٰ رضا، میں آپ کو خلافت دینا چاہتا ہوں۔ امام نے جملہ ارشاد فرمایا، اگر خلافت خدا نے تجھے دی ہے تو تو کون ہوتا ہے کہ اس خلافت کو کسی اور کو دے دے، اور اگر خدا نے تجھے دی ہی نہیں تھی تو تجھ میں اہلیت کیا ہے کہ جو چیز تجھے نہیں ملی ہے وہ کسی کو دے۔ اس لیے تو دونوں صورتوں میں کسی بھی صورت سے تو مجھے خلیفہ نہیں بنا سکتا، ٹھیک ہے، تو مجھے خلافت نہیں دے سکتا۔ اب اگر امام رضا کی جملہ ملتا ہے تو پھر امام حسن مصطفیٰ نے پھر اپنی خلافت کیوں دے دی؟ وہ بھی نہیں دے سکتے، کیوں دے دی امام نے؟ یہی سوال، دیکھیں اب عجیب بات یہ ہے، اس سوال کا جواب بھی کون دے گا؟ ٹھیک ہے، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ تمام معصومین کون ہیں؟ کلنا محمد۔ جو ایک کا جواب ہے وہی دوسرے کا جواب ہے۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ جس کا یہ سوال ہو، جس کے بارے میں سوال ہو، وہ خود اس کا جواب دے۔ امام حسین نے جب قیام فرمایا اور مدینہ سے باہر نکلے، ساری دنیا کہے گی امام حسین اس وجہ سے نکلے، امام حسین اس خاطر نکلے، امام حسین یہ کرنے کے لیے نکلے۔ لیکن مزہ تو یہ ہے کہ امام حسین خود فرمائے کہ میں کس لیے مدینہ چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ روایت یہ کہتی ہے کہ ایک شخص جس کا نام عقیس ہے آیا امام کی خدمت میں اور کہنے لگا، اے امام حسن مجتبی، آپ یہ بتائیے کہ آپ نے کیوں حاکم شام سے صلح کر لی جبکہ پروردگار نے آپ کو خلافت دی تھی، جبکہ پروردگار نے آپ کو خلیفہ بنایا تھا، تو آپ نے یہ خلافت کیوں کسی اور کے حوالے کر دی؟ امام نے ارشاد فرمایا، میں نے خلافت نہیں دی ہے، سیاسی حکومت دی ہے۔ امامت وہ ہوتا ہے جو خدا کی طرف سے ملا ہے، اور وہ ہم کسی کو نہیں دیتے اور کسی کو دے نہیں سکتے ہیں۔ نبوت جیسا ہوتا ہے ویسے ہی امامت ہوتا ہے۔ نبوت کسی اور کو نہیں دی جا سکتی، امامت بھی کسی اور کو نہیں دی جا سکتی۔ اگر کوئی چیز ہم نے دی ہے تو وہ خلافت اور امامت نہیں ہے، وہ حکومت ہے۔ پھر آگے ارشاد فرمایا، اور جیسے ہم نے سپرد کی ہے ویسے ہی ہمارے نانا نے کفار مکہ کی سپرد کی تھی۔ آئے ہائے ہائے، کہ تمہیں صلح حدیبیہ یاد نہیں ہے؟ جب ہمارے نانا چلے تھے عمرہ کرنے کے لیے اور کفار نے مکہ کا راستہ روک لیا تھا، تو پھر وہاں پر بھی صلح کر کے آئے تھے کہ ٹھیک ہے تم اس سال عمرہ انجام دو، حج انجام دو، تم اس سال حکومت کرو، ہم اگلے سال آئیں گے۔ تو کیا مطلب نبی نے اپنی نبوت کفار نے مکہ کو دے دی تھی؟ جب نبی نے اپنی نبوت نہیں دی، اسی طریقے سے میں نے اپنی امامت حاکم شام کو نہیں دی۔ ٹھیک ہے، پہلا جواب۔ دوسرا جواب ارشاد فرمایا، کہا تم نے کیا نبی سے یہ حدیث نہیں سنی کہ نبی نے کیا ارشاد فرمایا تھا؟ الحسن والحسین امامان قاما او قعدا، میرے دونوں شہزادے حسن و حسین دونوں امام ہیں، چاہے ان میں سے کوئی قیام کرے،
چاہے ان میں سے کوئی قعود کرے اور بیٹھ جائے. یہ دونوں امام ہیں. اور امام کون ہوتا ہے؟ جس کی مانی جاتی ہے, جس سے منوائی نہیں جاتی. جس طرح تمہیں نبی کے رسول کی اطاعت ضروری ہے, اسی طریقے سے اول امر کی اطاعت بھی ضروری ہے. ضروری ہے کہ تم ہماری اطاعت کرو, جو ہم کہہ رہے ہیں اس کے مطابق عمل کرو. اگر ہم جنگ کا کہیں تو جنگ کرو, اگر ہم سلو کا کہیں تو سلو کرو. یاد بات پہنچا دی. آخری جملہ روایت کا, امام نے شاہ فرمایا, یاد رکھو ہم نے سلو کیوں کی ہے. کچھ مسئلے وہ ہیں جو تمہیں شاید پتا چل جائے, اور کچھ مسئلے وہ ہیں جو بعد میں آنے والے انسانوں کو پتا چلیں گی. بعد میں آنے والے پہچانیں گے کہ ہم نے سلو کیوں کی تھی, حسین نے جنگ کیوں کی تھی, علی مرتضیٰ نے جنگ کیوں کی تھی. یہ بعد میں آنے والے انسانوں کو پتا چل جائے گا. اور ابھی کے لیے اتنا جان لو کہ اگر ہم اس وقت سلو نہ کرتے تو روئے عرض کے اوپر کوئی شیعہ علی موجود نہ ہوتا. ہم نے سلو کر کے ایک ایک شیعہ علی کی جان بچائی ہے. اللہ اکبر. میرے مولا نے شاہ فرمایا, لولا ما اتیت لما ترک من شیعتنا احد. اگر ہم صلح نہ کرتے تو روئے زمین میں کوئی ایک بھی شیعہ موجود نہ ہوتا. عزیزوں, اگر امام حسن اس موقع پر صلح نہ فرماتے اور جنگ کر رہے ہوتے تو کیا ہوتا؟ بڑی تعداد تھی اور خود اپنے لوگ تبدیل ہو گئے تھے, اپنے لوگوں نے ساتھ چھوڑ دیا. امام کو دگے کے ساتھ شہید کر دیا جاتا. اور پھر ہوتا کیا؟ علماء نے تفصیل بیان کی. کہا ہوتا یہ کہ کہا جاتا کہ خود شیعوں نے امام کو مارا ہے, لہذا اب ہم شیعوں کو ماریں گے. بات پہنچ رہی ہے؟ بات کہاں تک جاتی ہے؟ کیونکہ شیعوں نے اپنے امام کو مارا ہے, اب ہم شیعوں کو ماریں گے. امام نے ایک ایک شیعہ کی جان بچائی اپنی صلح کے ذریعے. کسی نے کیا خوب کہا تھا, بحکم حق کہیں پر صلح کر لیتے ہیں دشمن سے. بحکم حق کہیں پر صلح کر لیتے ہیں دشمن سے, کہیں پر جنگ خاموشی جواب سنگ ہوتی ہے. کہیں پر جنگ خاموشی جواب سنگ ہوتی ہے, زمانہ سبق لے فاطمہ کے دل کے ٹکڑوں سے. کہاں پر صلح ہوتی ہے, کہاں پر جنگ ہوتی. نعرہ حیدری, حیدری بر محمد و آل محمد صلوات. بس عزیزوں, میں نے آپ کو زحمت سماعت دی. انشاءاللہ انہی عنوانات پر گفتگو جاری ساری رہے گی کہ جو ہمارے موجودہ معاشرے کے اعتبار سے ضروری بھی ہیں. ان مشکلات کو حل بھی کرنا ہے, ان سوالات کے جوابات بھی دینے ہیں, اور ساتھ ساتھ جو مناسبتیں ہمارے ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہی ہیں. انشاءاللہ رب الاول کے ایام میں ایام محسنیہ کا آغاز ہوتا ہے. انشاءاللہ حضرت محسن علیہ السلام کے حوالے سے, حضرت زہرا سلام علیہ کے حوالے سے انشاءاللہ گفتگو کرنے کی کوشش کی جائے گی. عزیزوں, آج کا دن بھی حضرت زہرا کے لیے بڑا بھاری دن ہے. ہر دن ویسے تو سیدہ کائنات کے لیے بڑا غم کا دن ہوتا ہے. عاشور کا دن بہت عظیم دن ہے, بہت سنگین دن ہے. 21 رمضان کی تاریخ بہت سنگین ہے, لیکن ان تاریخوں میں ایک امام کا جنازہ اٹھا ہے. ان تاریخوں میں ایک معصوم کا جنازہ اٹھا ہے. 28 صفر کی تاریخ ہے, وہ تاریخ ہے جس میں سیدہ کائنات نے دو معصومین کا غم منایا ہے. اور کیسے معصومین؟ ایک باپ ہے, ایک بیٹا ہے. سیدہ کائنات کو آج پرسہ پیش کرنا ہے. دیکھیں, اب تک ایام عزا میں ہم پرسہ پیش کرتے ہوئے آئے ہیں. مولا حسین کا پرسہ پیش کرتے تھے, آج کس کا پرسہ پیش کرنا ہے؟ آج رسول خدا کا پرسہ بھی پیش کرنا ہے, آج امام حسن کا پرسہ بھی پیش کرنا ہے. ایک ذاکر تھا, بہت نیک انسان تھے, اور بہت سارے ان کے واقعات ہیں. کربلا کے اندر انہوں نے باقاعدہ نماز جماعت پڑھائی ہے, ایک عرصے تک وہاں پر مجلسیں پڑھی ہیں. نجف کے اندر ایک عرصے تک انہوں نے مجلسیں پڑھی ہیں, امام جماعت تھے وہ. کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ جب میں تبریز کے اندر رمضان کے ایام میں تبلیغ کرنے کے لیے گیا تھا, تو اتفاق ایسا ہوا کہ 27 رمضان کی تاریخ آ گئی اور ایک بار بھی میرے درس کے اندر امام حسن کا ذکر نہیں آیا. کہ جب میں 27 رمضان کو سویا ہوں تو سیدہ زہرا میرے خواب میں آئے اور فرمانے لگی, سنیں گے کیا جملہ کہا. یہ نہیں کہا کہ تو نے میرے حسن کا ذکر نہیں کیا,
یہ نہیں کہا کہ امام مصطفیٰ کا ذکر تو کب کرے گا، اچھی جملہ کہا، کہنے لگی کیا حسن میرا بیٹا نہیں ہے؟ جیسا حسین میرا بیٹا ہے کیا حسن میرا بیٹا نہیں ہے؟ تو حسین پر روتا ہے، حسین پر رلاتا ہے، تیرا شکریہ، لیکن تو حسن پر کیوں نہیں رلاتا؟ تو حسن پر کیوں نہیں روتا کیا حسن میرا بیٹا نہیں؟ عزادارو، بس مدینہ کے اندر ایک عجیب کوہرام بپا ہوا ہوگا، مدینہ ہی سے جنازہ رسول بھی اٹھا، مدینہ ہی سے جنازہ امام حسن بھی اٹھا، لیکن فرق یہ تھا کہ جب جنازہ رسول اکرم اٹھا تو اٹھنے کے بعد خود حجرے ہی میں دفنا دیا گیا۔ میں کہوں گا کاش جنازہ حسن بھی حجرے ہی میں دفنا دیا ہوتا، گلی کوچوں میں نہ لے جایا گیا ہوتا، گھر سے باہر نہ نکالا ہوتا۔ عزاداروں، ایک وقت وہ آیا جب امام حسن مصطفیٰ کو زہر دے کر شہید کیا، اور زہر بھی کیسے دیا؟ امت نے ایسا ظلم ڈھایا ہے، ایک امام وہ ہے کہ جس کو پانی کے ذریعے مارا ہے، ایک امام وہ ہے جس کو پیاس کے ذریعے مارا ہے، میرا امام حسن وہ تھا جس سے پانی مانگا تو پانی میں زہر موجود تھا، پانی کے ذریعے میرے مولا کو شہید کیا، اور کربلا میں 3 دن تک پانی رو کر حسین کو شہید کیا۔ آج رونے میں بخل نہیں کیجئے گا، بھرپور بوسا دیجئے گا بی بی کو، یہ بی بڑی غریب ہے، کبھی مدینہ میں ہوتی ہے کبھی کربلا جاتی ہے، کبھی کربلا جاتی ہے کبھی نجف جاتی ہے، کبھی نجف جاتی ہے کبھی مشہد جاتی ہے، کبھی غزوہ جاتی ہے کبھی سامرا جاتی ہے۔ یہی تو کہا تھا نا دیوبند خدائی نے، یہ بی بی بڑی غریب ہے جو ہر جگہ پر جاتی ہے۔ امام رضا نے فرمایا کہو اس بی بی کو ایک دن مشہد میں بھی ضرور ہونا۔ دیبل نے سوال کیا تو مولا آپ نے مشہد کا کیوں ذکر کیا، مشہد میں کس کا روزہ موجود ہے؟ کہا کچھ دنوں کے بعد میرا روزہ ہوا۔ اس بی بی کو کہنا مشہد میں بھی ضرور آئے، اپنے بیٹے پر گریا کرے۔ بس اگر پانی دیا گیا، جیسے ہی پانی ملا، میرے دل یہ کہتا ہے کہ شہزادی گھر میں آئے ہوں گی، امام حسین گھر میں تشریف لائے ہوں گے، اور شہزادی زینب کبری نے تشت اٹھا کر پھر حضرت مصطفیٰ کے قریب کیا ہوگا، کہا ہوگا بھیا اپنا زہر اگل دے، آپ کو بار بار زہر دیا گیا، اپنا زہر دوبارہ سے اگل دیجئے، لیکن بی بی نے کیا دیکھا، اب زہر دشت کے اندر نہیں آیا، حسن کے کلیجے کے ٹکڑے۔ ہاں مدینہ کے اندر حسن کے ٹکڑے دشت میں آئے، کربلا میں یتیم حسن بدن ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ آزاداروں، ابھی دشت کے اندر تو سیدہ زینب نے اپنے بھائی کے گلے جے کے ٹکڑوں کو دیکھا ہے۔ میں کہوں گا ایک وقت وہ آئے گا جب شام میں کسی دشت میں اپنے دوسرے بھائی کے سر کو دیکھے گا۔ یہ بہن کتنی دکھی آ رہی ہے جو مدینہ میں ماتم کرتی ہے، شام میں جا کر ماتم کرتی ہے۔ عزاداروں، بس وقت آیا، میرے مولا کو غسل کفن دیا گیا، جنازہ تیار ہوا، جنازہ گھر سے باہر نکلا۔ کوئی ایسا جنازہ بھی مجھے دنیا والے بتا سکتے ہیں؟ کسی غریب سے غریب کا جنازہ ہو جو باہر جانے کے بعد دوبارہ گھر میں لوٹ کر آیا۔ اے حسن مصطفیٰ، آپ کتنے غریب تھے، اے حسن مصطفیٰ، آپ کو تو دنیا والے امیر حسن کہتے تھے، بی بی نے شاید فرمایا ہوگا اے بھائی جب امیر حسن کا یہ حال ہے، میرے غریب حسین کا کیا؟ حضرکم اللہ سینے پر ہاتھ مارتے جائیے گا، ایک ہائی کہتے جائیے گا، شاید سیدہ زہرا کے زخموں پر یہ مرہم بن جائے۔ عزاداروں، یہ جنازہ اٹھا، امت نے تیروں کی برسات کی، جنازہ واپس لوٹا، لیکن اتنا آسان مرحلہ نہیں ہے، یہ جو تیر چل رہے تھے یہ تابوت حسن پر نہیں لگ رہے تھے، یہ سینے عباس پر بیوس تھے، یہ سینہ حسین پر بیوس ہو رہے تھے۔ حسین اور عباس کیسے برداشت کریں؟ بھائی آگے جنازہ
تیروں کی نظر ہو جائے، لیکن وصیت امام حسن تھی، بھیا حسین تمہیں تلوار نہیں نکالنی، اور امام حسین نے اس وصیت پر عمل کر کے بتایا ہے تاریخ میں اگر میرے بابا علی مرتضیٰ بھی کہے کہ نانا کی وصیت تھی علی تلوار نہ نکالنا، تو سمجھ جانا میرے بابا صحیح کہہ رہے تھے، جس طرح سے میں نے وصیت پر عمل کیا میرے بابا نے بھی وصیت پر عمل کیا تھا۔ عزاداروں یہ تابوت دوبارہ لوٹا، بہن نے کیسے برداشت کیا ہوگا، تاری کہتی ہے چل چل کر تیر نکالے، میرا دل یہ کہتا ہے تمام کی نمائندگی کے اندر آخری جملہ کہنے جا رہا ہوں، پھر آپ جانے بی بی جانے، میں کہوں گا اے بی بی آج تو اپنے ہاتھوں سے ایک بھائی کے جنازے سے تیر نکال لیے، جب کربلا میں دوسرے بھائی کا جنازہ، تیروں پر معلق ہوگا، کون تیروں کو نکالنے کے لیے آئے گا؟ اگر ہاتھوں سے گرگن بندے نہ ہوتے میں اپنے حسین کے لاشے سے خود تیروں کو نکالتا۔ الا ولعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون، پالنے والے ہمارے اس قلیل سی بات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان گنہگار آنکھوں سے جو آنسو جاری ہو انہیں رومال حضرت سیدہ کائنات میں جگہ عطا فرما، ان آنسو کے صدقے میں ہمیں مدینہ کی جنت البقیع کی اور چاردہ معصومین کی زیارتوں سے مشرف فرما، جنت البقیع کے مسمار مزارات کی تعمیر نو کے اسباب جلد جلد پیدا فرما، فرش عزا پر آنے والے تمام مومن کی جائز شرعی حاجات کو پورا فرما، اس ذکر کے صدقے میں، ان ہستیوں کے صدقے میں بے روزگار مومن کو برسر روزگار فرما، بے اولاد مومن کو صاحب اولاد بنا دے، پروردگارہ تمام مریضوں کو شفائے کامل اور عاجل عطا فرما، بالخصوص جو صعب العلاج مریض ہے، لا علاج مریض ہے، پروردگارہ سیدہ زہرا سلام اللہ کا واسطہ ہے، انہیں شفائے کامل اور عاجل عطا فرما، اور تمام مظالم سے انتقام کے لیے بالخصوص کربلا، کربلا سے پہلے اور کربلا کے بعد کے انتقام کے لیے اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار عاشقین و محبین میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وعلينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين.